سے پہلی عبادت کا سر انجام نہ تھا عدد خدا کا محمد کا خدا کا گھر تو بنا تھا بدل امام نہ تھا پیدا ہوئی علی علی تو پکارا خدا تو نے مجھے طواف کے قابل بنا دیا شعور اپنا جگاؤ علی علی بولو کسی سے خوف نہ کھاؤ علی علی بولو نجات چاہیے تو گر مسلمانوں علم کے سائے میں آؤ علی
Zoom.